سرمائیاں دے آنکھاں مرحبا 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 صلی اللہ Yeah.
تیرا عاشق خدا جیویں وہ نور اول وہ نور آخر بشر کی صورت میں حق نما ہے وہ سب سے بڑھ کر وہ سب سے افضل میرے محمد کا مرتبہ ہے اٹھا قرآن کرو تلاوت سمجھ میں آ جائے یہ حقیقت تیری ہے نیک مورت کے روپ دو نا اور کہیں محمد کہیں خدا ہے مدینے والے حق تیرا ہو گیا عاشق خدا کیا ہے فیصلہ ہوتی ہے پہچان حق کی ہوتی ہے پہچان حق کی دیکھ کر